बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे, अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान की बहरी नाका बंदी बहाल करने का ऐलान कर दिया है। कहा आबनाए हुर्मुज़ खुली है और खुली रहेगी। आबनाए हुर्मुज़ ईरान के साथ या उसके बगैर खुली रहेगी। हम दोबारा ईरानी नाका बंदी बहाल कर रहे हैं। ये नाका बंदी सिर्फ ईरानी जहाज़ों या ईरान में दाखिल होने या बाहर जाने वाले जहाज़ों पर होगी। दीगर तमाम ममालिक को आबनाए हुर्मुज़ के इस्तेमाल की इजाज़त होगी। अमरीका को आबनाए हुर्मुज़ के मुहाफ़िज़ के नाम से जाना जाएगा। इस काम पर आने वाले अखराजात के लिए तमाम तिजारती सामान पर 20% की शरह से मुआवजा लिया जाएगा। इसके तरीक़ेकार पर फौरी काम शुरू कर दिया जाएगा। इससे पहले अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर का कहना था कि हमने कल रात उन्हें बहुत शदीद हमलों का निशाना बनाया। एंटी एयरक्राफ्ट गन समेत उनका बेशतर साजो सामान तबाह कर दिया। जब भी वो ड्रोन हमला करेंगे हम उनको बुरी तरह निशाना बनाएंगे। वो हमेशा मुआहदा तोड़ देते हैं, इसलिए अब हम उन्हें सख्त निशाना बनाएंगे। We hit them very hard last night. Every time they send a drone, we hit them very hard, and so we're just going to hit them very hard, and we're gonna keep the strait, and we'll probably run it. We'll become the guardian of the strait. Maybe we'll call it the guardian angel of the strait, and we should be reimbursed for that. When we do that, we're going to be reimbursed because the other nations are very wealthy. They're on our side, and we can't be expected to do that for nothing, unlike we had for many years. ईरान की आला मुश्तरका फ़ौजी कमान ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर ने अमरीका को आबनाए हुर्मुज़ के इंतज़ामात में मुदाखलत करने से खबरदार कर दिया। तर्जुमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने कहा कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ में अमरीकी मुदाखलत की इजाज़त नहीं देगा। ईरानी फ़ौज से राबते के बगैर किसी भी अमरीकी इंतज़ामी सरगर्मी के खिलाफ मुज़ाहमत करेंगे। आबनाए हुर्मुज़ के मुकर्ररा रास्तों के अलावा आमदोरफ्त के इंतज़ामात की कोशिश को भी सख्त मुज़ाहमत का सामना होगा। अमरीका से ताउन और लॉजिस्टिक मदद को ईरान की खुद मुख्तारी सलामती के खिलाफ जंग समझा जाएगा। खबरदार किया कि ये जंग खित्ते के तमाम ममालिक को अपनी लपेट में ले सकती है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा है कि अमरीका ने MOU की खिलाफ वर्जी की। अमरीका और ईरान के दरमियान मुफाहमती यादाश्त बहरान से गुजर रही है। अमरीका मुफाहमती यादाश्त की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहा है। जब तक दूसरा फरीक अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करता, ईरान भी MOU पर अमल दरामद नहीं करेगा। मीडिया ब्रीफिंग में इस्माइल बकाई का कहना था कि अमरीका ने आबनाए हुर्मुज़ पर ईरानी वादे से मुतालिक तय 1 माह की मोहलत भी मुकम्मल होने नहीं दी। अमरीकी अड्डों पर कार्रवाइयाँ हक़ दिफा में की गईं। ईरान को दिफा पर मोर्द इल्ज़ाम ठहराना गैर जिम्मेदाराना है। बारहा कह चुके कि इलाकाई ममालिक ईरान के खिलाफ अपनी ज़मीन इस्तेमाल ना होने दें। तर्जुमान का कहना था कि सालिसीन अमरीका और ईरान के दरमियान सालिसी की कोशिशें अब भी जारी रखे हुए हैं। ईरान आबनाए हुर्मुज़ में तमाम ज़रूरी इक़दामात करने का हक़ रखता है। ईरान आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक ओमान के साथ मुश्तरका तरीक़ाकार तय करने की कोशिश कर रहा है। ओमान पर अमरीका के दबाव ने इन कोशिशों में रुकावट डाली है। बरतानिया ने ईरानी पासदारान इनकलाब फोर्स को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। बरतानवी हुकूमत का कहना है कि गैर मुल्की रियासती प्रॉक्सी ग्रुपों के खिलाफ कार्रवाई के तहत ईरानी पासदारान की हिमायत गैर कानूनी करार दी गई है। नए रियासती खतरात से मुतालिक तारीखी इख्तियारात के तहत 3 ग्रुपों को नामजद किया गया है। इनमें ईरानी पासदारान इनकलाब, हरकत अस्हाबुल यमीन इस्लामिया और रूस की GRU वॉलंटियर नामजद हैं। हरकत अस्हाबुल यमीन इस्लामिया या IMRC ने बरतानिया में यहूदी और इसराइल से वाबस्ता मकामात पर होने वाले हमलों की जिम्मेदारी कबूल की थी। अभी आपको बताएंगे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमीर कतर से मुलाकात हुई है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी मुलाकात में शरीक थे। वज़ीर आज़म ने शेख तमीम बिन हमद अल-सानी से साबिक अमीर कतर के इंतकाल पर इज़हार ताज़ियत किया। वज़ीर आज़म ने हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम की जानिब से भी कतर के क़यादत और अवाम से ताज़ियत और हमदर्दी का इज़हार किया। वज़ीर आज़म ने मरहूम शेख हमद बिन खलीफा अल-सानी की दूर अंदेश क़यादत और मुदब्बिराना बसीरत को सराहा। वज़ीर आज़म ने खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के फ़रोग़ के लिए मरहूम की गिरां कदर खिदमात को खिराज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर आज़म ने शेख हमद बिन खलीफा सानी के पाकिस्तान के मुतादिद यादगार दौरों को भी याद किया। वज़ीर आज़म ने इस गहरे सदमे की घड़ी में कतर की क़यादत और अवाम के साथ पाकिस्तान की गैर मुतसलसल यकजहती का इयादा किया। अमीर कतर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर अमीर कतर का कहना था कि पाकिस्तानी वफ़द का दौरा दोनों मुल्कों के गहरे ताल्लुकात का अकास है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर 2 रोज़ के सरकारी दौरे पर तुर्की पहुंच गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक तुर्की पहुंचने पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तुर्की की अस्करी और सियासी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। कराची के शहरियों को लूटने और मारने का सिलसिला जारी है। क्लिफ्टन 3 तलवार के करीब सिक्योरिटी गार्ड और डाकुओं में दो बदो फायरिंग की जद में आकर नौजवान डॉक्टर की जान चली गई। डाकू 25 लाख रुपए भी लूट कर ले गए। रवा बरस लूटमार के दौरान मारे गए शहरियों की तादाद 43 तक जा पहुंची है। रिपोर्ट कर रहे हैं दानियाल सैयद।
کراچی کے شہریوں کی جان اور مال نہ گھر میں محفوظ نہ باہر محفوظ. تازہ واردات کلفٹن میں واقع بینک کے عین سامنے پیش آئی, جہاں لاکھوں روپے ہی نہیں لوٹے گئے بلکہ ایک نوجوان ڈاکٹر آکاش اپنی قیمتی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا. پولیس کے مطابق کار میں سوار نوجوان ڈاکٹر آکاش نے والد اور کزن کے ہمراہ کلفٹن کے ایک بینک سے 50 لاکھ روپے نکالے جو 3 تلوار کے قریب دوسرے بینک میں جمع کرانی تھی. جو ہی کار سوار افراد نجی بینک پہنچے, تعاقب کرتے 4 ڈاکو بھی آ گئے. اسی دوران بینک پر تعینات گارڈ اور ڈاکوؤں میں فائرنگ کا تبادلہ ہو گیا. پولیس جو ہے وہ تکنیکی بنیاد پر جو ہے پورے انسیڈنٹ کی جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہے, اور اس میں جو ہے وہ کرائمز یونٹ نے جو ہے وہ شواہد لے لی ہیں. لائکلی پاسبلٹی یہی ہے کہ کراس فائرنگ ہے, تو جس ڈائریکشن سے جو ہے سیکیورٹی گارڈ نے فائر کی ہے وہی ڈائریکشن بنتی ہے جس طرف اس کو فائر لگا ہے. تو فردر جب بیلسٹک میچ رپورٹ آئے گی فردر آئے گی تو اس سے ڈٹرمن ہو جائے گا کہ جو ہے فائر کس کی طرف سے لگا ہے. 28 سال کے ڈاکٹر آکاش کو سینے میں لگنے والی گولی موت کا سبب بن گئی. ڈاکو کار میں موجود 25 لاکھ روپے کی رقم بھی لوٹ کر لے گئے. ڈاکٹر آکاش کی میت جن اسپتال لانے والے ورثا شہر میں جاری بے امنی اور لوٹ مار پر شدید برہم نظر آئے. کہا ہر طرف ڈاکو راج ہے, تحفظ کہیں نظر نہیں آتا. یہ ایکشن نہیں لے گے کہ یہ کون بیٹھے گا ادھر, اس ملک میں کوئی بھی نہیں بیٹھے گا, کوئی بھی ڈاکٹر ادھر ملک میں نہیں بیٹھے گا, اور مہربانی کر کے ایکشن لیا جائے. اور یہ اتنا ظلم سی ایم سندھ اور آصم منیر اور آئی جی سندھ کو میں اپیل کرتا ہوں, تو مہربانی کر کے ان کو جو ہے نا اریسٹ کیا جائے. جب تک اریسٹ نہیں ہوں گے تب تک ہم روڈوں سے نہیں اٹھیں گے, ہم باڈی کو لے کے ادھر بیٹھ رہے ہیں. جنا ہاسپٹل کے مینجمنٹ سے پوچھے یہ کتنا پیارا اور اچھا بچہ تھا, کتنا اچھا مطلب سرو کر رہا تھا لوگوں کو. ایسے بندوں کو اگر مارا جائے گا روڈ پہ, اور خاص کر کے کلفٹن کے پوش علاقے میں. پولیس حکام کے مطابق تحقیقات کے بعد ثابت ہوگا کہ مقتول ڈاکٹر کو سیکیورٹی گارڈ کی گولی لگی یا ڈاکوؤں کی. سیکیورٹی گارڈ کو حراست میں لے لیا گیا ہے, جبکہ CCTV فوٹیج کی مدد سے ڈاکوؤں کی تلاش بھی شروع کر دی گئی ہے. رواں برس دوران لوٹ مار قتل افراد کی تعداد 43 تک جا پہنچی ہے. کیمرامین شاہد علی کے ساتھ دانیال سید, جیو نیوز کراچی. کراچی کے علاقے گڈاب سٹی میں ڈکیتی کی بڑی واردات ہوئی. 8 مسلح ڈاکو گھر والوں کو یرغمال بنا کر 10 کروڑ روپے سے زائد مالیت کا سونا, چاندی اور دیگر قیمتی سامان لوٹ کر لے گئے. صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن نجار نے نوٹس لے لیا. SSP ملیح سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے ملزمان کی فوری گرفتاری کی ہدایت کر دی. واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. کراچی کے علاقے گڈاب سٹی میں مسلح ڈکیتی کی بڑی واردات ہوئی ہے. متاثرہ خاندان کا بتانا ہے کہ 4 موٹر سائیکلوں پر سوار 8 مسلح ملزمان رات 3 بجے کے قریب گھر میں داخل ہوئے. چوکیدار اور اہل خانہ کو یرغمال بنایا اور 10 کروڑ روپے مالیت سے زائد کی اشیاء لوٹ کر فرار ہو گئے. انہوں نے ابو کو مطلب پیچھے سے گن کی جو بٹ ہوتی ہے پیچھے 2-3 اس سے مارے, تو ابو کو بالکل سن ہو گیا ابو دماغ. تو پھر میرے پاس آئے اوپر کمرے میں, مجھے اٹھایا, بیوی بچوں کو یرغمال کر کے باندھا ہمیں. پھر ہمیں تقریباً اسی بیڈ پہ ہم لوگ 2.25 گھنٹے تک اسی بیڈ پہ ہمیں تشدد ہمیں جتنا ہو سکا انہوں نے کیا. ہلکا پھلکا 1 مہینے کا بچہ تھا, انہوں نے اس کو گن پوائنٹ پہ رکھا. ہم نے نہیں بتایا, گھر والوں سے پوچھا گولڈ کہاں ہے, تو گھر والوں نے زیادہ نہیں بتایا. تو اس نے بچوں کو اٹھایا, یہاں سے بچے کو 1 مہینے کے بچے کو اس نے یہاں سے اٹھایا, گن پوائنٹ پہ رکھا کہ بھائی بتاؤ ورنہ اس کو مار دیں گے. تو ہم لوگ پریشان ہو گئے, ہم لوگ کاروباری بندے, ہم لوگوں نے زیادہ مذمت وغیرہ کچھ بھی نہیں کی. گڈاب پولیس نے واردات کا مقدمہ درج کر لیا. FIR میں 170 سے 200 تولے سونا اور 250 سے 300 تولے چاندی کے علاوہ 25 لاکھ روپے کیش, پرائز بانڈز اور موبائل فون سمیت دیگر قیمتی سامان لوٹنے کی تفصیل درج ہے. موقع پر پہنچنے والی پولیس نے شواہد اکٹھے کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے. صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن نجار نے ڈکیتی کا نوٹس لیتے ہوئے SSP ملیح سے فوری تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے. وزیر داخلہ نے ہدایت کی ہے کہ واردات میں ملوث ملزمان کی جلد از جلد گرفتاری اور لوٹا گیا مال برآمد کرنے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں. رپورٹر راہل سلمان کے ساتھ کاشف مشتاق, جیو نیوز کراچی. آن لائن ڈیلیوری کی سہولت خطرناک اشیاء کے لیے بھی استعمال ہونے کا انکشاف ہوا ہے. یہ انکشاف گروپ کیپٹن عاصم طارق قتل کیس کی تفتیش میں سامنے آیا ہے. معلوم ہوا ہے کہ پاک فضائیہ کے گروپ کیپٹن کے قتل میں استعمال ہونے والے پستول بھی ہری پور سے اسلام آباد آن لائن منگوایا گیا تھا. ملزم کے مطابق اس نے اپنے دوست کی شادی میں ہوائی فائرنگ کے لیے پستول منگوایا تھا. تفصیل دیکھیے دعا مرزا کی اس رپورٹ میں. کپڑے, جوتے یا کوئی فوڈ آئٹم ہی نہیں, آن لائن آرڈر کی سہولت اب اس سے بھی آگے بڑھ گئی ہے. اسلام آباد میں اسلحے کی ہوم ڈیلیوری بھی کی جا رہی ہے.
पुलिस जराये के मुताबिक लड़की को बचाते हुए ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक को जिस पिस्टल से कत्ल किया गया उसकी हरीपुर से ऑनलाइन ऑर्डर से होम डिलीवरी कराई गई थी। मुलजिम साद अब्बासी के मुताबिक उसने चंद माह पहले दोस्त की शादी में हवाई फायरिंग के लिए पिस्टल ऑर्डर किया था। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक को जब गोली लगी तो वो अपनी गाड़ी में मौजूद थे, इसलिए किसी को इल्म नहीं हुआ। मुलजिम फौरी फरार हो गया। ताहम डरी सहमी लड़की निम्रा के कई मिनट बाद हवास बहाल हुए तो उसने करीब मौजूद एक शख्स को हादसे का बताया, जिसने 15 पर कॉल की और पुलिस मौके पर पहुंची। इसी ताखीर के बायस मुलजिम फैजाबाद और फिर लाहौर रवाना होने में कामयाब हुआ। मुलजिम साद अब्बासी ने पुलिस और अदालत में दिए गए बयान में बताया कि उसे गुस्सा आ गया था, उसका खानदानी मामला था। जबकि दूसरी तरफ इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक मुलजिम और निम्रा एक दूसरे को सिर्फ 10 रोज से जानते थे और एक ही जगह पर काम करने की वजह से साद अब्बासी निम्रा को पिक एंड ड्रॉप देता था। दुआ मिर्जा, जियो न्यूज, इस्लामाबाद। विफाकी आईनी अदालत ने मोनाल रेस्टोरेंट केस में सुप्रीम कोर्ट का मिसमारी का फैसला कलअदम करार दे दिया। विफाकी आईनी अदालत ने CDA और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की अपीलें मंजूर कर लीं और हुक्म इम्तना भी ख़त्म कर दिया। अदालत ने करार दिया कि मिल्कियत से मुतालिक तनाज़ात का फैसला ट्रायल कोर्ट्स अदालती मुलाहज़ात से मुतासर हुए बगैर करें, जबकि इंतज़ामी मामलात मुतालिका रेगुलेटरी इदारे से तय करेंगे। अदालत ने ट्रायल कोर्ट्स को मुकदमात का जल्द अज जल्द फैसला करने की हिदायत भी की। समाअत के दौरान जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कई निकात को मद्देनजर नहीं रखा गया। अदालत जज्बात नहीं बल्कि कानून के मुताबिक फैसला करेगी और फैसले में गैर मुतालिका या गैर अदालती मामला शामिल नहीं किए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने 11 जून 2024 को मोनाल रेस्टोरेंट को 3 माह के अंदर मिसमार करने का हुक्म दिया था, जबकि की हुकूमत ने इस फैसले पर दायर नजरसानी दरखास्त की हिमायत की थी। आगे बढ़ते हैं और अब आपको बताते हैं जिला दियामिर की मुख्तलिफ वादियों में बारिश के बाद सैलाबी रेलों से बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। मुतादिद मकानात, दरख्त, फसलें, राबता पुल, पंचक्कियाँ और वाटर चैनल तबाह हो गए हैं। रेलों ने 2 रिहायशी मकानात का सामान बहा दिया है। सड़क की तामीर में मसरूफ मशीनरी और वाटर टैंकर भी बह गए हैं। वादी थोर में मूसलाधार बारिश के बाद 6 से ज्यादा मकामात पर शदीद तुग़यानी है। सैलाबी रेलों से जमीनें, फसलें, मकानात, बागात, दरख्त और वाटर चैनल शदीद मुतासिर हैं, जबकि राब्ता पुल, पिंचक्कियाँ और मुतादिद सड़कें भी रेलों की जद में आ गयीं। ठोसरका के मुकाम पर भी सैलाबी मलबा मुतादिद घरों में दाखिल हो गया, जबकि ज़रई जमीनें, खड़ी फसलें और फलदार दरख्त भी शदीद मुतासिर हुए। इधर सब डिवीजन दारेल में खुम्बरी शंग शेर नाला में फ्लश फ्लड की वजह से बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। रेलों ने 2 रिहायशी मकानात सामान समेत बहा दिए, जबकि सड़क की तामीर में मसरूफ 13 डंपर, 1 एक्सवेटर, क्रश प्लांट और 2 वाटर टैंकर भी बह गए। चिलास के इलाके न्याट में भी रेलों ने राब्ता सड़कों को कई मुकामात पर नुकसान पहुँचाया, जिसके बाइस ट्रैफिक मुअत्तल है। अक़वाम मुत्तहिदा के नए सेक्रेटरी जनरल के ओहदे की उम्मीदवार कैरोलिन रोड्रिगेज ने नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार से मुलाकात की है। घियाना से ताल्लुक़ रखने वाली कैरोलिन रोड्रिगेज इंडियन नस्ल से ताल्लुक़ रखती हैं और उन्हें घियाना के सदर इरफान अली ने नामज़द किया है। इसहाक डार से मुलाकात में दोनों ने अक़वाम मुत्तहिदा को दरपेश चैलेंजेस और आलमी अमूर में उसके किरदार पर तबादला ख्याल किया। इसहाक डार ने कहा कि आलमी क़वानीन, बैनुल-अक़वामी मुआहदों और अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती काउंसिल के करारदादों का एहतराम यकीनी बनाया जाना चाहिए। जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन से मुतालिक सलामती काउंसिल के करारदादों पर मुकम्मल और मुखलिसाना अमल दरामद ज़रूरी है। अक़वाम मुत्तहिदा को उभरते हुए आलमी चैलेंजेस से निमटने के लिए मज़ीद मौसर बनाया जाए। इसहाक डार ने कहा कि तरक्की पज़ीर ममालिक की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा में ज़रूरी इस्लाहात नागुज़ीर हैं। उनका कहना था कि पाकिस्तान कसीरुल जहती निज़ाम के फ़रोग़ और मौसर अक़वाम मुत्तहिदा के लिए अपनी हिमायत जारी रखेगा। साबिक सफ़ीर डॉक्टर मलिहा लोधी ने पाकिस्तान और भारत में एक और जंग के खतरे के हवाले से कहा है कि मुसद्दिक़ा इत्तलात आ रही हैं कि भारत ने अमली तौर पर अपनी आबदोज़ों पर 12 से ज़ायद जौहरी वॉरहेड्स नस्ब कर दिए हैं। दिफाई तजज़ियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद का कहना था कि पाकिस्तान किसी भी भारतीय जारहियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है और पाकिस्तान भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखता है। अब जो इंडिकेशंस और रिपोर्ट्स आ रही हैं, क्रेडिबल रिपोर्ट्स, वो ये हैं और वो पाकिस्तान के लिए एक इमर्जिंग स्ट्रेटेजिक थ्रेट है और वो ये है कि भारत ने अब ऑपरेशनली डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है न्यूक्लियर वॉरहेड्स और कोई 12 के करीब शायद या उससे ज़्यादा या कम, मगर उस तादाद में उन्होंने वो डिप्लॉय करना शुरू कर दिए हैं ऑन द सबमरीन्स। और ये इन्फॉर्मेशन आई है सिप्री से। पेन लेना आसान काम नहीं होता। भारत की नेशन ने अभी तक पेन हमने बहुत देख ली है, हम 2001 से देख रहे हैं और हर किस्म का पेन देख लिया है। पाकिस्तानी नेशन की विल भी आपने देख ली। पाकिस्तान हैज़ द कैपेसिटी, पाकिस्तान हैज़ द कैपेबिलिटी एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली पाकिस्तान हैज़ द विल
کہ وہ ریئیکٹ کرے گا. بھارت کو کبھی بھی وہ واٹ ایور ویز جدھر بھی جنگ جائے گی, پاکستان ایسکلیشن لیڈر پہ 2 notch اپ ہی رسپانس. مالی سال 2024-25 میں 4 صوبائی حکومتوں, وفاقی محکموں اور ارکان پارلیمنٹ کو ترقیاتی اسکیموں کے لیے جاری کیے گئے 75 ارب روپے کے فنڈز پر آڈیٹر جنرل پاکستان نے سوالات اٹھا دیے. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق پسماندہ علاقوں کی ترقی کے لیے مختص اربوں روپے کے فنڈز کے استعمال کا مکمل ریکارڈ دستیاب نہیں ہے. اسلام آباد سے وقار ستی کی رپورٹ دیکھیے. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق پائیدار ترقیاتی اہداف کامیابی پروگرام SAP کے تحت مالی سال 2024-25 میں 75 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی گئی. یہ فنڈز کابینہ ڈویژن کی جانب سے وفاقی وزارتوں, ڈویژنوں, صوبائی حکومتوں اور ان کے ماتحت اداروں اور اراکین پارلیمنٹ کی ترقیاتی اسکیموں کو جاری کیے گئے. پروگرام کا مقصد پسماندہ اور کم ترقی یافتہ علاقوں میں ترقیاتی سرگرمیوں کو فروغ دینا, سماجی بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانا, انسانی وسائل کی ترقی اور ملک بھر میں متوازن علاقائی ترقی کو یقینی بنانا تھا. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ کابینہ ڈویژن متعلقہ اداروں سے منصوبوں کی ماہانہ پیش رفت رپورٹس حاصل کرنے میں ناکام رہا. منصوبوں کی تکمیل کے سرٹیفکیٹس بھی فراہم نہیں کیے گئے. آڈیٹر حکام کے مطابق کابینہ ڈویژن یہ بھی نہ بتا سکا کہ 75 ارب روپے کے فنڈز کن منصوبوں پر, کن علاقوں میں اور کتنے خرچ ہوئے, اور کیا ان کا استعمال منظور شدہ منصوبوں پر اور منصفانہ طور پر ہوا. آڈیٹر جنرل نے اپنی سفارشات میں کابینہ ڈویژن کو ہدایت کی ہے کہ SAP فنڈز کی منصوبہ بندی اور علاقہ وار نگرانی کے لیے مانیٹرنگ نظام قائم کیا جائے. فنڈز کی تقسیم اور اخراجات کا ریکارڈ محفوظ رکھا جائے. منصوبوں پر پیش رفت, تکمیل اور تصدیق کا مؤثر نظام وضع کیا جائے. وقار ستی, جیو نیوز, اسلام آباد. جمعیت اہل حدیث پاکستان اور JUI نے قصور کی تمام قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر مل کر الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے. یہ اعلان جمعیت اہل حدیث پاکستان کے صدر نے پھول نگر میں JUI کے جلسے سے خطاب کے دوران کیا. چکوال کے ڈھوک ٹاہلیاں ڈیم میں سینکڑوں مچھلیاں مر کر پانی کی سطح پر آ گئیں. مردہ مچھلیوں کے باعث علاقے میں شدید تعفن پھیل گیا. اسسٹنٹ ڈائریکٹر فشریز کے مطابق مچھلیاں شدید گرمی کی وجہ سے مری. مردہ مچھلیوں کو ڈیم سے نکالا جا رہا ہے. زندہ مچھلیوں کو بچانے کے لیے دوا ڈال رہے ہیں. دوسری جانب وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک نے واقعے کا نوٹس لے لیا اور انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کو ہدایت کی ہے کہ پانی کا معیار فوری طور پر چیک کیا جائے اور مچھلیوں کے مرنے کی وجوہات جلد از جلد معلوم کی جائیں. انہوں نے کہا کہ اتنے بڑے پیمانے پر مچھلیوں کا مرنا انتہائی تشویشناک ہے. وزیر مملکت برائے ریلویز بلال اظہر کیانی نے عوام کے مسائل جاننے کے لیے اتوار کو تحصیل کمپلیکس دینا میں کھلی کچہری منعقد کی. انہوں نے 5 گھنٹے سے زائد جاری رہنے والی کچہری میں 400 سے زائد افراد کے مسائل سنے اور حل کے لیے متعلقہ اداروں کو ہدایات جاری کی. گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ حلقے کی ترقی کے ساتھ عوام سے براہ راست رابطہ رکھنا ان کی اولین ترجیح ہے. یہاں آپ کو بتائیں گے اسکردو ایئرپورٹ کو سیاحوں کے لیے جدید فضائی دروازہ بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. سیر و سیاحت کے فروغ کے لیے اسکردو انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی توسیع کا منصوبہ شروع کر دیا گیا. منصوبے سے سیاحوں اور مسافروں کو جدید اور بہتر سفری سہولیات میسر آئیں گی اور گلگت بلتستان میں سیاحت, معاشی سرگرمیوں اور فضائی رابطوں کو فروغ ملے گا. ٹرمینل عمارت کا رقبہ 21,000 سے بڑھا کر 39,000 مربع فٹ کیا جائے گا. ترجمان پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کے مطابق روانگی لاؤنج میں بیٹھنے کی گنجائش 300 سے بڑھا کر 900 مسافر کر دی جائے گی. ارائیول لاؤنج میں مسافروں کی گنجائش 80 سے بڑھا کر 200 کی جائے گی. روانگی اور آمد لاؤنج کے اندر ایگزیکٹو لاؤنج بھی منصوبے میں شامل ہے. چیک ان اور بریفنگ کاؤنٹرز کی تعداد 6 سے بڑھا کر 10 کی جائے گی. گاڑیوں کی پارکنگ کی گنجائش 200 سے بڑھا کر 600 کر دی جائے گی. پاکستان کرکٹ ٹیم 2 ٹیسٹ میچز پر مشتمل سیریز کھیلنے ویسٹ انڈیز روانہ ہو گئی. ٹیم کے کپتان بابر اعظم کا کہنا ہے کہ قیادت ان کے لیے باعث فخر ہے. وہ آنے والے چیلنجز کے لیے تیار ہیں. پاکستان ٹیسٹ اسکواڈ ویسٹ انڈیز کے دورے کے لیے براستہ دوحہ لندن سے ویسٹ انڈیز پہنچے گا. روانگی کے موقع پر پاکستان ٹیسٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے سوشل میڈیا پر لکھا کہ ایک بار پھر واپسی ہوئی ہے. ذمہ داری ملنے پر فخر محسوس کر رہے ہیں اور آنے والے چیلنجز کے لیے تیار ہیں. پاکستان ٹیم 18 سے 21 جولائی تک ویسٹ انڈیز میں 4 روزہ پریکٹس میچ میں حصہ لے گی, جبکہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے تحت 2 ٹیسٹ میچز کھیلے جائیں گے. پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ویمنز انڈر 19 کرکٹ ٹیموں کے درمیان پہلا T20 میچ کل کراچی میں کھیلا جائے گا. اس سیریز کے تمام میچز جیو سپر سے براہ راست نشر کیے جائیں گے. پاکستان اور جنوبی افریقہ ویمن انڈر 19 ٹیموں کے درمیان 5 میچوں پر مشتمل سیریز کی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی. پاکستان کی کپتان فضا فیاض کا کہنا ہے کہ ینگ کھلاڑیوں کے لیے یہ سیریز بہت اہم ہے. پرعزم ہے کہ سیریز میں اچھے نتائج دیں گے.
میں ٹیم کو دیکھوں اور ایچ اینڈ ایوری پلیئر ہیز پرفارم ریئلی ویل ان دا کیمپ ان دا پری سیریز اور جو بھی میچز ہیں ہم نے سنائیو کھیلا ہے یا جو بھی کھیلا ہے الحمدللہ سب نے بہت اچھا کیا ہے اور میں تو الحمدللہ بہت کانفیڈنٹ ہوں اپنی ٹیم کے ساتھ. جنوبی افریقی کپتان میکا فین فارسٹ کا کہنا ہے کہ اگر انہیں موقع ملے تو بابر اعظم اور شاہین آفریدی کو ملنا پسند کریں گی. پاکستان آ کر سیریز کھیلنے کی بے حد خوشی ہے. 5 میچوں پر مشتمل سیریز کا پہلا میچ منگل کو کراچی میں کھیلا جائے گا. ویمنز انڈر 19 سیریز کے تمام میچز جیو سپر سے براہ راست نشر کیے جائیں گے. برطانیہ، فرانس اور جرمنی نے آبنائے حمص اور خطے کے ممالک پر ایرانی حملوں کی مذمت کرتے ہوئے فریقین کے درمیان جنگ بندی کی بحالی اور مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کا مطالبہ کیا ہے. برطانیہ، فرانس، جرمنی کے وزرائے خارجہ کے ایرانی حملوں کے خلاف مشترکہ مذمتی بیان میں کہا گیا ہے کہ آبنائے حمص میں تجارتی جہاز رانی اور قطر، کویت، عمان اور اردن پر ایران کے بھیانک حملوں کی مذمت کرتے ہیں. جنگ کے فریقین کے درمیان جنگ بندی کی بحالی اور مذاکرات دوبارہ شروع کیے جانے چاہیے. مظفر گڑھ میں سالانہ مینگو فیسٹیول سجایا گیا. اس 2 روزہ فیسٹیول میں رسیلے آموں کی درجنوں اقسام نمائش کے لیے پیش کی گئیں. مزید تفصیل بتا رہے ہیں مظفر گڑھ سے جیو نیوز کے نمائندے محمد عدنان مجتبیٰ اس رپورٹ میں. مظفر گڑھ میں 1 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر آم کے باغات ہیں جن سے تقریباً 10 لاکھ میٹرک ٹن آم کی پیداوار حاصل کی جاتی ہے. اس میٹھے آم کی طرف لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے دوسرا سالانہ مینگو فیسٹیول مظفر گڑھ کے فیاض پارک میں منعقد کیا گیا. فیسٹیول میں مختلف فروٹ فارمز اور باغبانوں کی جانب سے مختلف ورائٹیز کے آموں کی نمائش کی گئی. اس کو ایک پہچان دینے کے لیے یہ ادنا سی کاوش لاسٹ ایئر ہم نے کی تھی اور الحمدللہ اب یہ اتنا بڑا درخت بن چکا ہے کہ اس وقت آپ کے سامنے ایک جم غفیر ہے عوام کا. فیسٹیول سے باغبانوں کو آم کی سمارٹ برانڈنگ اور آم کی ویلیو ایڈیشن سمجھنے میں بھی مدد ملے گی. ہمیں موقع مل رہا ہے کہ ہم اپنے آم کی فصل کو لوگوں کے سامنے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ آگے بہت اچھے لگ رہے ہیں. ہمیں 150 سے زیادہ ورائٹیز یہاں آم کی دیکھنے کو ملی ہے. مینگو فیسٹیول کے موقع پر میٹھے آموں کے ساتھ ساتھ کھانے پینے اور آرائشی اشیاء کے سٹالز بھی لگائے گئے تھے. اس موقع پر محفل مشاعرہ اور محفل موسیقی کا بھی انعقاد کیا گیا. محمد عدنان مجتبیٰ، جیو نیوز، مظفر گڑھ.